بسم الله الرحمن الرحيم اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نزا جب وقت نزائے آقا دیدار عطا کرنا اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نزائے دیدار عطا کرنا میں قبر اندھیری میں گھبراؤں گا جب تنہا امداد میری کرنے آ جا رسول اللہ امداد میری کرنے آ جانا رسول اللہ روشن میری تربت کو للہ ذرا کرنا جب وقت نزائے آقا دیدار عطا کرنا مجرم ہوں زمانے کا محشر میں بھرم رکھنا رسوا رسوائے زمانہ دوزخ سے بچا لینا منظور دعا میری مقبول خدا کرنا جب وقت نزائے آقا دیدار عطا کرنا